ناظرین آداب، فٹافٹ خبروں میں آپ کا استقبال ہے۔ مقامی، ریاستی، قومی، بین الاقوامی اور کھیل سے جڑی 25 بڑی خبریں محض 4 منٹ میں۔ سب سے پہلے مقامی خبریں۔ محمد یوسف کولا انجمن پی یو کالج بھٹکل کے نئے پرنسپل نامزد، کالج کے نظام میں مزید بہتری لانے کی امید۔ بھٹکل سے قریب سوڑی گیدی میں ریلوے ٹرک پر پائی گئی نوجوان کی لاش، سوسائڈ اور مرڈر کو لے کر سسپنس برقرار۔ بنگلور کے قریب فرنگی پیٹ میں آپسی دشمنی کا معاملہ، 2 ہلاک، 3 شدید زخمی، 5 افراد کے گروپ نے کیا تھا تلواروں سے حملہ۔ اکتوبر کی 4 تاریخ کو بی جے پی صدر امیت شاہ کریں گے بنگلورو کا دورہ، انتخابی سیاست مزید گرم ہونے کا لگایا جا رہا ہے اندیشہ، پارٹی کے سینئر لیڈران سے کریں گے ملاقات۔ مڈبدری میں جھاڑیوں میں لٹکی ہوئی پائی گئی خاتون کی لاش، قتل کا جتایا جا رہا ہے شبہ۔ ترقی میں کرناٹک بنے گا مثال، گجرات نہیں، کانگریس کے ریاستی صدر دنیش گنڈو راؤ کا دعویٰ۔ اڑپی کے قریب کاپو میں اسکوبا ڈائیونگ کی سہولت جلد کی جائے گی مہیا، ساحلی علاقوں کے لوگ لے سکیں گے اسکوبا ڈائیونگ کا لطف۔ ہگلی میں دھاردار ہتھیار سے خاتون کا شوہر نے کیا قتل، ملزم فرار ہونے میں کامیاب، ناجائز تعلقات کا بتایا جا رہا ہے شخصان۔ بنارس ہندو یونیورسٹی کے معاملے میں مرکزی حکومت پریشان، اپوزیشن اور طلبہ یونینوں کی کڑی مذمت کے بعد مرکز نے یوگی سرکار سے کی رپورٹ طلب۔ دہلی میں طلبہ یونین کے احتجاج میں ہندو یونیورسٹی کے وائس چانسلر کو برخاست کرنے کا کیا گیا مطالبہ، یوگی اور مودی کو چوڑیوں کی پیشکش، مظاہروں میں اے بی وی پی بھی ہوئی شامل۔ بی جے پی لیڈر سبرمنیم سوامی کا پھر متنازع بیان، بی ایچ یو طالبات کے احتجاج کا نکسلی آندولن سے کیا موازنہ، سوامی نے وائس چانسلر کی بھی کی حمایت۔ بے تحاشا مہنگائی کے خلاف ممبئی کے تھانے میں شیو سینا کا زبردست مورچہ، ضروری اشیاء کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف جم کر نعرے بازی، خواتین نے لکڑی کے چولہے پر کھانا پکا کر کیا احتجاج۔ امیت شاہ کا راہل گاندھی پر نشانہ، کہا کانگریس میں ہے کنبہ پروری اور ناز برداری کی سیاست کا رواج، بی جے پی کے قومی اجلاس میں بدعنوانی سے لڑنے کا کیا گیا عہد۔ این آئی اے نے تاجر لیڈر محمد یاسین خان کو کیا طلب، وادی کشمیر میں ہڑتال، 5 شہر میں پابندیاں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے پردھان منتری سہج بجلی ہر گھر یوجنا سوبھاگیا کا کیا افتتاح، 31 مارچ 2019 تک ہر گھر کی برق کاری کا منصوبہ، اسکیم پر 16,320 کروڑ روپے ہوں گے خرچ۔ ڈمپل یادو اب نہیں لڑے گی انتخابات، اکھلیش یادو قنوج لوک سبھا سیٹ سے لڑ سکتے ہیں الیکشن، ملائم سنگھ بھی نہیں بنائیں گے نئی پارٹی، باپ بیٹے میں کمپرومائز۔ ترنمول کانگریس کے سینئر لیڈر کو 6 سال کے لیے پارٹی سے کیا گیا برطرف، ترنمول کانگریس کے آپسی انتشار کا بی جے پی بنگال کو ہو سکتا ہے فائدہ، راجیہ سبھا کے رکنیت سے بھی استعفیٰ دینے کا کیا اعلان۔ پیپلی لائیو فلم کے شریک ڈائریکٹر محمود فاروقی کو عصمت دری کیس سے کیا گیا بری، کولمبیا یونیورسٹی کی 35 سالہ اسکالر کی عصمت دری کے الزام میں سنائی گئی تھی 7 سال قید کی سزا۔ ہاردک پٹیل نے راہل گاندھی کا گجرات میں کیا شاندار استقبال، گجرات اسمبلی انتخابات میں ہاردک پٹیل کی طرف سے کانگریس کی حمایت کے اشارے۔ رنگیا کے پناہ گزین کیمپوں میں ہیضہ کی وبا پھیلنے کا خدشہ، عالمی صحت کے ادارے نے کیا خبردار۔ شام کے ادلب میں روسی بمباری سے 12 بچوں کی موت، 37 شہری بھی جا بحق۔ پاکستان کے اسلام آباد میں لہرایا گیا داعش کا پرچم، نامعلوم لوگوں کے خلاف دہشت گردی کی دفعات کے تحت مقدمہ درج۔ پاکستان کے وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار احتساب عدالت میں پیش، آمدنی سے زائد اثاثہ جات رکھنے کا معاملہ، کل عائد ہوگی فرد جرم۔ دنیا کی سب سے وزنی خاتون ایمان احمد کا ابوظہبی میں ہوا انتقال، موت کے وقت 100 کلو کی تھی خاتون۔ بیڈمنٹن اسٹار پی وی سندھو کو ملے گا پدم بھوشن، وزارت کھیل نے کی سفارش، ریو اولمپک 2016 میں سندھو نے پہلی بار ملک کو دیا تھا چاندی کا تمغہ۔ فٹافٹ خبروں میں فی الحال اتنا ہی، دیش اور دنیا کی باقی خبروں کے لیے وزٹ کریں www.sahilonline.net۔ تب تک ہماری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔